छह महीने वाले तुझको मेरा सलाम। असगर हाय असगर, असगर हाय असगर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अल-अंसारी अन फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम बिन्त रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि क़ाला समिअतु फ़ातिमता अन्हा क़ालत दख़ला अलैया बि रसूलिल्लाह फ़क़ाला अलैया फ़क़ाला अस्सलामु अलैकि या फ़ातिमatu फ़क़ुलतु अलैका अस्सलाम क़ाला इन्नी अजिदु फ़ी बत्नी ज़ुफ़्फ़ी फ़क़ुलतु लहु उईज़ुका बिल्लाहि या बताउ मिन ज़ुफ़्फ़ी फ़क़ाला या फ़ातिमatu अतीनी बिल-किसाइल यमानी फ़ग़तैनी बिही फ़अतैतुहु बिल-किसाइल यमानी फ़ग़तैतुहु बिही वसरतु अंज़ुरु इलैहि वइज़ा वजहुहु यतलअलअ कानहुल बद्रु फ़ी लैलति तमामिही व कमालिही फमा कानत इल्ला साअतन व इज़ा बिवलदिहिल हसन अलैहिस्सलाम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। कदक बला वकाला अस्सलामु अलैकि यौमा फ़क़ुलतु अलैका अस्सलामु या क़ुर्रता ऐनी व समरात फ़ुआदी फ़क़ाला यौमा इन्नी शुम्मिन ज़किरायतुन तय्यबतन कान्नारा आयतु जद्दी रसूलिल्लाहि फ़क़ुलतु नअम मिन जज़ाका तहतल किसाई फ़क़बल हसन नहबल किसाई वक़ाला अस्सलामु अलैका या जद्दहु या रसूलल्लाह यतज़न्नुनी अन अदख़ुल मअका तहतल किसा क़ाला वलैका अस्सलामु या वलदी व या साहिबल हौज़ि क़द ज़िनतु लका फ़दख़ला मअहु तहतल किसा फमा कानत इल्ला साअतन व इज़ा बिवलदिहिल हुसैन अलैहिस्सलाम। सल्लल्लाहु कदक बला वकाला अस्सलामु अलैकि यौमा फ़क़ुलतु अलैका अस्सलामु या वलदी व या क़ुर्रता ऐनी व समरात फ़ुआदी फ़क़ाला यौमा इन्नी शुम्मिन ज़किरायतुन तय्यबतन कान्नारा आयतु जद्दी रसूलिल्लाहि फ़क़ुलतु नअम इन्ना जद्दका व अख़ाका तहतल किसा फ़दनिल हुसैन नहबल किसाई वक़ाला अस्सलामु अलैका या जद्दहु अस्सलामु अलैका या मन इख़्तारहुल्लाहु व तज़न्नुनी अन अदख़ुल मअकुम तहतल किसा फ़क़ाला वलैका अस्सलामु या वलदी व या शाफ़ी उम्मती क़द ज़िनतु लका फ़दख़ल मअहुमा तहतल किसा फ़अक़बल इन्ना ज़ालिका अबुल हसन अली इब्न अबी तालिब। क़ाला अस्सलामु अलैकि या बिन्त रसूलिल्लाहि फ़क़ुलतु अलैका अस्सलामु या अबुल हसन व या अमीरल मुमिनीन फ़क़ाला या फ़ातिमतु इन्नी शुम्मिन ज़किरायतुन तय्यबतन कान्नारा आयतु अख़ी व इब्न अम्मी रसूलिल्लाह फ़क़ुलतु नअम हा व मा वलदैका तहतल किसा फ़अक़बल अली नहबल किसाई वक़ाला अस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह यतज़न्नुनी अन अकूना मअकुम तहतल किसा क़ाला लहु अलैका अस्सलामु या अख़ी अस्सलामु या अख़ी या वसी व ख़लीफ़ती व साहिबुल लिवाई क़द ज़िनतु लका फ़दख़ल अली तहतल किसा सुम्मा अतैतु नहबल किसाई वक़ुलतु अस्सलामु अलैका या अबातहु या रसूलल्लाह यतज़न्नुनी अन अकूना मअकुम तहतल किसा क़ाला व अलैकुस्सलाम बिन्ती व इब्नती क़द ज़ननतु लकी फ़दख़लतु तहतल किसा फ़लम्मा तमन्ना जमीअन तहतल किसाई अख़ज़ अबी रसूलिल्लाहि बतफ़रियल बितरफ़िल किसाई व औमा बियदिहिल युमना इलस समा क़ाला अल्लाहुम्मा इन्ना हाउलाइ अहलु बैती व ख़ासती व आम्मती ला यहमुदुनी व दमुदमी युलिमुनी मा युलिमु व युज़ुनी मा युज़ुनु अना हर्बुन लिमन हारबहु मुस्लिमुन लिमन सालमहु व दुव्वुन लिमन आदाहुम व मुहिब्बुन लिमन अहब्बहु इन्नहुम मिन्नी व अना मिन्हुम फ़स्अल सलावातिका व बरकातिका व रहमतिका व ग़ुफ़रानका व रिज़वानका अलैया व अलैहिम व अज़हिब अन्हुमुर रिज्सा व ताहिरहुम तत्हीरा। फ़क़ाला अल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ला या मलाइकती व सुकाना समावाती इन्नी ख़लक़्तु समाअ मुबनियतन वल अर्ज़ मुदियतन वल क़मरा मुनीरन वल शम्स मुज़ीयतन वल फ़ल्क़न यदूरु वल बहरन यजरी वल फ़ुल्कन यजरी इल्ला फ़ी महब्बतिन हाउलाइल ख़म्सति लज़ीना हुम तहतल किसा फ़क़ाला अमीनु जिब्राईल या रब्बी व मन तहतल किसा फ़क़ाला अज़्ज़ा व जल्ला हम अहलु बैतिन नबुव्वती व मादून रिसालती हम फ़ातिमतु व अबूहा व बालुहा व बनुहा फ़क़ाला जिब्राईल या रब्बी यतज़न्नुनी अन अहबिता इलैल अर्ज़ि लियकूना मअहुम सादिसन फ़क़ाला लहु नअम क़द ज़िनतु लका फ़अबतल मिन्हु जिब्राईल वक़ाला अस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अलियुल आला युक़रउका सलाम व यख़ुस्सुका बिताहिय्यति वल इकरामी व यक़ूलु लका व इज़्ज़ती व जलाली मा ख़लक़्तु समाअ मुबनियतन वल अर्ज़ मुदियतन वल क़मरा मुनीरन वल शम्स मुज़ीयतन वल फ़ल्क़न यदूरु वल बहरन यजरी वल फ़ुल्कन यजरी
إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا منا وهي الله نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لي أبي إن لا قد أوحى عليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل بيتي ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد. فقال علي عليه السلام لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله قال النبي والذي بعثني بالحق نبيا مصطفى برسالة نجيا ما ذكر خبر هذا في محافل أهل الأرض وفي جموع شيئا ومهدين إلا ونزلت عليهم الرحمة ووفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلا أن يتفرقوا فقال علي عليه السلام إذن الله حفظنا وفاد شيئتنا ورب الكعبة صلى الله محمد وعلى وقال النبي ثاني يا علي والذي بعثني بالحق نبي مصطفى برسالة نبي ما ذكر خبرنا هذا في محافل أهل الأرض وفيه من جموع شيئتنا ومحبين وفيه المهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته فقال علي عليه السلام إذن والله حفظنا واسقطنا وكذلك شيئة نفاذ وسعيد في الدنيا والآخرة ورب الكعبة اللهم صل على محمد وعلى محمد. صلوات. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ماں مجھے نیند آتی ہے نیند آتی ہے ماں مجھے نیند آتی ہے نیند آتی ہے سینے لگا لو لوری سنا دو مجھ کو سلا دو ماں نیند آتی ہے نیند آتی ہے رات ہے پہلی قبر کے اندر کیسے رہوں گا تنہا تیرا آنچل پاس نہیں ہے کس سے بھلا کھیلوں گا تو ہے کہاں پر یہ تو بتا دے کیوں ہے اندھیرا ماں نیند آتی ہے نیند آتی ہے ماں مجھے نیند آتی ہے نیند آتی ہے اس کی کیا اولاد نہیں تھی پانی تھا جس سے مانگا جس گراتے ہیں ناکوں کو تیر وہ مجھ کو مارا ظلم تو دیکھو تیر وہ میرے قد سے بڑھا تھا ماں نیند آتی ہے نیند آتی ہے ماں مجھے نیند آتی ہے نیند آتی ہے تیری قسم ماں تیر گلے پر کھا کر میں نہیں تڑپا دیکھ کے بہتا خون میرے منہ سے بابا روئے میں نہیں رویا لیکن اے ماں تیر سے مجھ کو درد ہوا تھا ماں نیند آتی ہے نیند آتی ہے ماں مجھے نیند آتی ہے جلتی زمین پر مجھ کو لٹا کر قبر بنائی میری صبر سے بابا جان نے آدھی لاش چھپائی میری لیکن مٹی ڈال کے منہ پر رو دیے بابا ماں نیند آتی ہے نیند آتی ہے ماں مجھے نیند آتی ہے نیند آتی ہے
بھیا علی اکبر سے زیادہ زخمی ہے میرا سینہ، سہم گیا دل چونک گیا میں نیزہ جو مجھ کو مارا، میں تو سکون سے قبر میں اپنی سویا ہوا تھا ماں. صلوات. اپنے جہاں کے چھوڑوں میں تو چھپا چھپا کے آتے ہیں. صلوات پڑھے محمد. ارمان ریا ارمان ریا کہ میں باج حسین جہان مظلوم دا صدیقہ صلی علی ایمان ریا قرآن ارمان. صلوات پڑھیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، بر محمد و آل محمد صلوات. کہ زینب آساں توڑ دیو چادراں دی ضمانت موڑ دیو دکھیاریو بیبیو زینب دا غازی نہ ریا مامان ریا ارمان ریا. درود پڑھے محمد. آپ سے بولا نہیں پڑھنا ابھی ہے ٹائم آپ پڑھنا نہیں پڑھنا. محمد و آل محمد صلوات. محمد وآل محمد صلوات. درود پڑھو. محمد وآل محمد صلوات. ہے مومنو جب خون میں ڈوبا ہوا آیا اصغر کا جنازہ، اصغر کا جنازہ، شبیر نے ایک ماں سے اسے کیسے چھپایا، اصغر کا جنازہ، اصغر کا جنازہ، ہاتھوں پہ جنازہ لی اصغر کا اٹھا کر رخ سوئے فلک کر کے صدا دیتے تھے سرور، رخ سوئے فلک کر کے صدا دیتے تھے سرور. اللہ یہی ہدیہ آخر ہے ہمارا، اصغر کا جنازہ، اصغر کا جنازہ. چہرے پہ میرے خون ہے میرے غنچہ دہن کا، مرجھایا ہے یہ پھول محمد کے چمن کا، مرجھایا ہے یہ پھول محمد کے چمن کا. اے نانا تیرے دین پہ کرتا ہوں میں صدقہ، اصغر کا جنازہ، اصغر کا جنازہ. سنگ دل تے لئی بچے پہ کچھ رحم نہ کھایا،
پانی کے طلب کرنے پہ خون اس کا بہایا، پانی کے طلب کرنے پہ خون اس کا بہایا، ایک باپ کے بکھرے ہوئے ارماں سے اٹھایا، اصغر کا جنازہ، اصغر کا جنازہ، یاد آ گیا زندہ میں جو بھیا کہوں مکنا، سجاد سے تب کہنے لگی بالی سکینہ، سجاد سے تب کہنے لگی بالی سکینہ، کیا کھا کے ترس دھوپ سے لوگوں نے اٹھایا، اصغر کا جنازہ، اصغر کا جنازہ، ماں کہتی تھی اے گود کے پالے علی اصغر، تھی آرزو دیکھوں گی میں صحرا تیرے سر پر، تھی آرزو دیکھوں گی میں صحرا تیرے سر پر، کیوں وقت نے مجھ کو جلی کو ہے دکھایا، اصغر کا جنازہ، اصغر کا جنازہ۔ محمد وآل محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم الذی جعلنا من المتوسکین بولایت امیر المؤمنین سلطان اولیاء سخنگزار منبر سلونی سرور المطلبی ابن عم نبی در العطا شہ سوار لافتہ امام المتقین ازہد الزاہدین اول العابدین عبداللہ المتین لنگر آسمان و زمین عین اللہ روح اللہ وجہ اللہ اسد اللہ الغالب غالب کل غالب مولانا علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام۔ اللہم العجل ولیک الفرج والعافیت والناس جعلنا من المستشہدین بین یدیک، یا رب زینب بحق زینب اشف صدر زینب بظہور الحجہ، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم واللعن اعداءہم اجمعین، اللہم اللعن عمر ثم عثمان وعمر ثم ابو بکر وعمر ثم عائشہ وعمر ثم حفظ وعمر عدو اللہ وعدو الرسول وهم في النار الى يوم القیامہ۔ صلوات پڑھیے محمد وعلی حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ، حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ، کچھ آنسوؤں کے عوض کائنات لے جاؤ، حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ، یہ کربلا یہ معجز نما کی بستی ہے، یہ کربلا یہ معجز نما کی بستی ہے، کفن میں اس پہ لپیٹو نجات لے جاؤ، حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ، نجات دے نہ سکیں گے فقط یہ صوم و صلاۃ، نجات دے نہ سکیں گے فقط یہ صوم و صلاۃ، بہشت مار کے سینے پہ
ہاتھ لے جاؤ حسین بانٹ رہے نجات لے جاؤ. کہیں گے ماتمی حلقوں سے لوگ محشر میں، کہیں گے ماتمی حلقوں سے لوگ محشر میں، ہمیں حسین کی جنت میں ساتھ لے جاؤ. حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ. کہے گا حشر میں خالق علی کے منکر سے، کہے گا حشر میں خالق علی کے منکر سے، اٹھاؤ اپنے عصوم و صلات لے جاؤ. حسین بانٹ رہے نجات لے جاؤ. نہیں کروں گا لحد میں انتظار سحر، نہیں کروں گا لحد میں انتظار سحر. فرشتوں کرب و بلا رات لے جاؤ. حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ. قسم حسین کی پرسے میں کم ہی لگتا ہے، قسم حسین کی پرسے میں کم ہی لگتا ہے. بلند جتنا بھی ماتم میں ہاتھ لے جاؤ. کہاں خضر سے عباس نے یہاں آ کر، کہاں یہ خضر سے عباس نے یہاں آ کر، ہماری مشق سے آبے حیات لے جاؤ. حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ. خدا اتارنے والا ہے صدقہ مہدی کا، خدا اتارنے والا ہے صدقہ مہدی کا. رسول آؤ نئے معجزات لے جاؤ. حسین بانٹ رہے نجات لے جاؤ. کہے گی فاطمہ زہرا وقت ظہور مہدی سے، کہے گی فاطمہ وقت ظہور مہدی سے. لڑائی میں عباس کو ساتھ لے جاؤ، لڑائی میں غازی کو ساتھ لے جاؤ. غم حسین میں ہر زخم معجزہ ہے نعیم، غم حسین میں ہر زخم معجزہ ہے نعیم.
سجا کے جسم پہ کچھ معجزات لے جاؤ، سجا کے جسم پہ کچھ معجزات لے جاؤ، حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ، کچھ آنسو کے عوض کائنات لے جاؤ، حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ، نعرہ حیدری، محمد وآل محمد صلوات. ایک بار پھر درود پڑھ دیے گا. ہم خیر العمل ٹرسٹ کی طرف سے آپ تمام مومنین کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جس طرح آپ ہمارے ساتھ سپورٹ کر رہے ہیں پاکستان سے تعلق رکھنے والے تمام مومنین پارا چنار کے اور ہر جگہ کے رہنے والوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں ہم کہ آپ کا تعاون ہے تو سلسلے کو ہم اچھے سے اچھا اور جاری رکھ سکیں گے. اسپیشلی دعائیں پارا چنار والوں کے لیے جو اس وقت ایک جنگ میں تکلیف میں ہے، تو پروردگار ان کی مشکلات کو آسان کرے اور مولا امام حسین کے صدقے ان کی غیبی مدد فرمائے. ہم کوشش کرتے ہیں کہ ٹائم سے ہر چیز کو یہاں شروع کریں. آپ کے سامنے ساری انسٹرکشن ہے، ذرا ہر 5 منٹ بعد کوئی نہ کوئی آدمی ہمیں آ کے تکلیف دے رہا ہے یہاں پہ. تو میں آپ لوگوں سے درخواست کروں گا، پڑھنے والوں سے میں معذرت چاہتا ہوں کہ آج جو رہ گئے ہیں وہ انشاءاللہ کل پڑھ لیں گے، کیونکہ میں بھی اس میں شامل ہوں. پچھلے 4 دن سے آپ دیکھ رہے ہیں میں نہیں پڑھا، صرف 2 شعر ہی پڑھے میں نے کل. تو میں صرف یہ سمجھتا ہوں کہ جو ڈیوٹی یہاں آ کے ہو جاتی ہے تو وہ بھی ایک ہمارے لیے ثواب سے اجر سے کم نہیں ہے، کیونکہ ہمیں نوا پڑھنے کو مل جاتا ہے. تو کوشش کریے گا، ناراض مت ہوئیے گا، بھائی ہیں سب مومن. آج نہیں پڑھا تو کل پڑھ لیے گا، کل کسی کو اسکپ کر دیں گے. تو تھوڑا تھوڑا ٹائم رکھ کے 5 سے 7 منٹ ہم نے رکھا ہے کہ مومنین کے لیے جو نوحہ پڑھتے ہیں، کلام پڑھتے ہیں، تو کوشش کریں کہ مختصر کلام پڑھیں تاکہ آنے والے دوسرے بھائیوں کو موقع مل سکے. تو میں ایک شعر کے ساتھ اجازت دوں گا اور قبلہ کو دعوت دوں گا. آغاز سحر کرتے ہیں نام علی کے ساتھ، آغاز سحر کرتے ہیں نام علی کے ساتھ، محسن ہماری شاموں کا وارث حسین ہے. اب جناب قبلہ سے درخواست کروں گا مولانا محمد رضوی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خطاب سے ہم سب کو مستفید فرمائیں. بلند ترین صلوات. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت زندہ، حسینیت زندہ، یزیدیت مردہ، یزیدیت مردہ. برائے خوشنودی امام زمانہ علیہ السلام بلند تر صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، خالق السماوات والارض، الذي لا إله إلا هو، الذي لا يبلغ مدحته القائلون، ولا يحصي نعماءه العدون، ولا يؤدي حقه المجتهدون. نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، وأفضل الصلاة وأتم السلام على أشرف الخلق وخاتم النبيين
وعلى سيد الرسل وخاتم الأنبياء سيدنا ونبينا أبا القاسم محمد وعلى أهله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صلوات سب سے پہلے تو پارہ چنار کے جو ہمارے مومنین ہیں ان کے لیے دعا ہے کہ صدقہ محمد و آل محمد کا اور امام زمانہ کا کہ ان کی زندگیوں کو اور ان کی جانوں کی حفاظت فرمائیں اور ان کو اصحاب امام زمان میں شمار فرمائیں اور شہدائے امام حسین میں ان کے درجات بلند فرمائیں۔ دوسرا یہ کہ ہم سے کچھ لوگوں نے گزارش کی ہے کہ ان کے لیے دعا کی جائے، تو صدقہ پاکستان پاک کا، صدقہ علی اصغر کا، صدقہ محبت حسین کا خدایا تو جتنے بھی مومنین ہیں جن کو پریشانیاں ہیں، جن کو مصیبتیں ہیں، اب وہ دنیاوی ہیں، مالی ہیں، روحانی ہیں یا جسمانی ہیں، تو ساری مشکلیں ان کی دور فرما۔ صلوات پڑھیں۔ سب لوگ تھوڑا تھوڑا آگے ہو جائیں تاکہ پیچھے آنے والی جگہ ملے۔ محمد حسینیت زندہ باد، حسینیت زندہ باد، یزیدیت مردہ باد، یزیدیت مردہ باد۔ جو ادھر بچے بیٹھے ہیں اس سائڈ پہ، آپ لوگ ادھر آئیے، ادھر آئیے، بسم اللہ، ادھر آگے آئیے، صلوات پڑھ دیجیے محمد۔ باقی دو بھی آپ بھی آجائیں، آجائیں، بسم اللہ آگے۔ یزید لعنت، عاصمر لعنت، اور ابن ملجم لعنت، اور ہندال لعنت، نعرہ دیکھیں، آپ لوگوں کو میں اپنے پاس اس لیے بٹھاتا ہوں کیونکہ کل کو یہ سارا انتظام آپ کے ہاتھ میں ہے۔ یہ علم جو آپ ادھر دیکھ رہے ہیں یہ کل کو آپ نے اٹھانا ہے، تو ذمہ دار ہاتھوں میں جانا چاہیے۔ صحیح کہہ رہا ہوں نا میں؟ ٹھیک ہے، صلوات پڑھ لیجیے۔ عزیزان محترم، ممبر پہ بیٹھنے کا ایک مقصد ہوتا ہے، اسی طرح سے ایک ذمہ داری بھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ میں جانتا ہوں کل مجلس مختصر سی ہوئی تھی اور وہ کوئی اتفاق نہیں تھا، وہ جان کے کیا تھا میں نے، مجھے پتا تھا میں کیا کر رہا ہوں۔ اصل میں مقصد یہ تھا کہ میں آپ کو دکھاؤں، صرف سناؤں نہیں بلکہ پریکٹیکلی دکھاؤں کہ نام منظم ہونے کا کیا نتیجہ ہوتا ہے۔ آپ لوگوں کو ماشاءاللہ سے اتنے دنوں سے آپ آ رہے ہیں، یہاں جو منتظمین ہیں وہ آپ لوگوں کو بار بار کہہ رہے ہیں کہ آپ سر وقت آئے، ٹائم پہ آئے تاکہ ہر انسان کو پڑھنے کا موقع ملے، تو اس لیے میں نے یہ کام کیا تاکہ آپ کو احساس ہو
کہ جب آپ وقت پہ نہیں آتے تو نامنظم ہونے کی وجہ سے کیا نتیجہ نکلتا ہے. اور یہ نامنظم ہونے سے مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ مجھے رات بھر یہاں بٹھائے رکھیں گے، میں رات بھر بیٹھا رہوں گا. لیکن مقصد یہ ہے جو ہستیاں یہاں پہ آئی ہوئی ہیں ان کو راضی کرنا ہے. آپ اگر لیٹ آئیں گے تو آپ خود ہی سے سوال کر لیجئے کیا وہ راضی ہوں گی. اور یہ روش میں نے ایک بہت بڑے عالم دین سے سیکھی ہیں جن کا نام بہت مشہور ہے، شیخ عباس قمی، جنہوں نے مفاتیح الجنان لکھی ہے. وہ ایک جگہ پہ مجلس پڑھنے گئے اور 3 دن لگاتار انہوں نے ایک ہی مجلس پڑھی. یعنی جو مجلس انہوں نے پہلے دن پڑھی وہی انہوں نے دوسرے دن، وہی تیسرے دن پڑھی. تو جب تیسرے دن وہ منبر سے اترے، لوگوں نے پوچھا شیخ آپ کیا کر رہے ہیں، 3 دن سے ایک ہی مجلس. انہوں نے کہا کہ 3 دن سے میں ایک ہی مجلس پڑھ رہا ہوں، 3 دن سے تم ایک ہی مجلس سن رہے ہو، لیکن تم لوگوں میں تبدیلیاں آئی ہیں کیا؟ جو میں باتیں کر رہا ہوں ان کا تم پہ اثر ہو رہا ہے؟ میں تو تمہیں نئی باتیں تب سکھاؤں جب پرانی باتوں کا اثر ہو تم پہ. تو اسی لیے میں نے آپ کو کل کہنے ایک شوق دینا تھا کہ آپ اس بات کو اپنے دماغ میں بٹھائیں کہ منظم ہونا کتنا ضروری ہے. صلوات پڑھ لیجیے. ہماری کل گفتگو مختصر سی جو ہوئی تھی وہ مومن یا ایمان پہ تھی. اب ایمان کی بات ہو اور شیعہ کا ذکر نہ ہو یہ ممکن نہیں. اب بات یہ ہے کہ میں خود کو شیعہ کہوں یا آپ خود کو شیعہ کہیں یا لوگ خود کو شیعہ کہتے ہیں، کیا اس بات کی کوئی ویلیو ہے؟ یا اس بات کی ویلیو ہے کہ امام ہمیں شیعہ کہیں؟ کس بات کی زیادہ ویلیو ہے کہ امام ہمیں شیعہ کہیں؟ اب جو آج کی جو بات ہونی ہے وہ یہی ہونی ہے کہ شیعہ یعنی کیا. اس کے لیے سب سے پہلے میں آپ کو تھوڑا سا تاریخ میں لے کے جانا چاہتا ہوں. قرآن کی مدد سے میں آپ کو شیعہ اسلام سے پہلے بھی تھے ثابت کروں گا. قرآن سے ہمارے یہاں ہمارے اہل سنت برادران کہتے ہیں کہ شیعہ جو ہے وہ رسول اللہ کے بعد شروع ہوئی، وہ امام علی کے ماننے والے ہیں. تو ان کے لیے تاکہ آپ جواب دے سکیں کہ ایسا نہیں ہے بلکہ اس کے بہت پہلے بھی شیعہ تھے، تو یہ آج کی مجلس آپ لوگوں کے ہدیہ پیش کروں. سب سے پہلی جو آیت پیش کر رہا ہوں وہ سورہ قصص کی ہے، آیت نمبر 15، جس میں اللہ فرماتا ہے. اچھا میں عربی آج تھوڑی پڑھوں گا تاکہ آپ کو یہ پتہ ہو کہ جو لفظ شیعہ ہے یہ نہیں کہ کوئی اور لفظ ہے اور میں اس کا ترجمہ کر کے اور کسی طرح سے اس کو شیعہ کر رہا ہوں. نہیں، شیعہ لفظ قرآن میں ہے. سب سے پہلی آیت وَدَخَلَ الْمَدِينَةَ عَلَى حِينَ غَفْلَةٍ مِّنْ أَهْلِهَا فَوَجَدَ فِيهَا رَجُلَيْنِ يَقْتَتِلَانِ هَذَا مِنْ شِيَعَتِهِ وَهَذَا مِنْ عَدُوِّهِ. اللہ فرماتا ہے اور جب وہ شہر میں داخل ہوئے اس وقت جبکہ لوگ غفلت کی زندگی کر رہے تھے، آپ نے دیکھا 2 لوگ آپس میں لڑ رہے ہیں، ان میں سے ایک شیعہ ہے اور ایک دشمن ہے. یہ جو پوری بات اللہ کر رہا ہے یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہے کہ جب حضرت موسیٰ اپنے قصر سے نکل کے شہر میں داخل ہوئے تھے تو انہوں نے 2 لوگوں کو لڑتے دیکھا، ایک شیعہ تھا اور ایک موسیٰ کا دشمن تھا. ابھی تو اعلان نبوت نہیں ہوا، شیعہ کہاں سے آ گئے؟ یہ پہلی بات ہے کہ حضرت موسیٰ کے زمانے میں شیعہ ہیں اور ابھی اعلان نبوت نہیں ہوا شیعہ آ گئے. یہ کیسے ممکن ہے؟ وہ اس طرح سے ممکن ہے کہ وہ جو شخص جس کو اللہ شیعہ کہہ رہے وہ بنی اسرائیل میں سے تھا، یعنی وہ حضرت یعقوب اور یوسف اور جو ساری آل چلتی آ رہی ہے ان سب کو مانتے تھے اور اسی طرح سے اللہ کو بھی مانتے تھے. تو یہ نبی خدا ہے
اور وہ خدا کو ماننے والا ہے، یعنی نبی کو ماننے والا اور خدا کے ماننے والے کو شیعہ کہتے ہیں۔ اب اس سے ایک درجہ اور آگے بڑھتا ہوں، یہ تو ماننے والا ہوا نا، اگر میں آپ کو کہہ دوں نبی کو شیعہ کہتے ہیں، سورہ صافات آیت نمبر 83 اللہ فرماتا ہے وَإِنَّ مِن شِيَّتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ، اور بے شک شیعوں میں سے ابراہیم تھا۔ ابراہیم جو کہ نبی ہے وہ شیعہ ہے۔ اس کا مطلب ہوا کہ اسلام ابھی نہیں آیا لیکن شیعہ آ چکے ہیں، اور نہ ہی صرف ماننے والے شیعہ ہیں بلکہ نبی بھی شیعہ ہے۔ اچھا ایسی کون سی بات ہے کہ علی شیعہ ہے؟ اگر آپ 4 آیتیں پیچھے چلے جائیں تو اللہ کہتا ہے سلام علی نوح فی العالمین، سلام ہو نوح پہ پورے عالم میں سے، یعنی ابراہیم ولایت نوح کو مانتے تھے، اور جو پچھلے کے ولایت کو مانتا ہے وہ اپنے باپ کی بھی ولایت کو مانتا ہے۔ اور ہم شروع سے یہی تو کہہ رہے ہیں کہ نبوت ہے لیکن ولایت بھی ہے۔ صلوات پڑھ لیجیے محمد۔ اچھا یہاں پہ پتہ چل گیا کہ بعد پچھلے والے نبی کے ولایت ماننا ہے، بعد والے نبی کی ولایت ہے، بالکل ہے۔ سورہ یوسف آیت نمبر 100، اس آیت میں یعقوب جو ہے وہ یوسف کو سجدہ کرتے ہیں۔ جو منکر ہے اس بات کے کہ غیر اللہ کو سجدہ نہیں ہوتا، پہلے اس آیت کو سمجھا لو پھر ہمیں بتانا کہاں سجدہ کرنا اور کہاں نہیں۔ ہم جو در اہل بیت پہ سر جھکا دیتے ہیں وہ سنت یعقوب ہے کہ اپنے ولی کے سامنے سر جھکایا جاتا ہے۔ تو اس سے یہ بات بھی ثابت ہو گئی کہ اپنے پہلے کے ولی ماننا، اپنے بعد کے ولی ماننا۔ تو اب یہ بات ہے کہ نوح اپنے پہلے والے کے ولایت مانتے تھے، پہلے والے نبی کے ظاہر مانتے تھے، جب ابراہیم مانتے تو نوح کیوں نہیں مانیں گے؟ اچھا وہ اپنے پہلے والے نبی۔ اب اس طرح سے آپ سلسلہ پورا لے جائے کہاں تک؟ آدم، اور یہاں سے آپ آگے چلتے جائیں کہاں تک؟ خاتم، یعنی آدم سے لے کے خاتم تک سلسلہ ولایت چلتا رہا ہے۔ اور اگر آدم سے لے کے خاتم تک سلسلہ ولایت تھا اور ولایت کو ماننے والا خود شیعہ ہے اور ولایت کو قبول کرنے والا بھی شیعہ ہے جو کہ نبی ہے، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ شروع سے لے کے آخر تک یہ سب ولی اللہ گزرے اور ان کی ولایت ہم سب پہ حجت۔ صلوات پڑھ دیجیے محمد۔ یعنی جو فرقہ شروع سے چلتا آ رہا ہے وہ فرقہ شیعہ ہے۔ تو دوسری جو آیت، آخری تیسری آیت ہے سورہ انعام کی آیت نمبر 65، جو اہل سنت بڑے مزے سے استعمال کرتے ہیں، وہ ہے او یلبسکم شیعاً۔ وہ کہتے دیکھیں یہاں پہ شیعہ کا لفظ لکھا ہے، آیت میں مفہوم یہ ہے کہ تم فرقوں میں نہ بٹو۔ یہاں پہ شیعہ کا لفظ استعمال ہو رہا ہے تو یعنی شیعہ ہونا، فرقوں میں ٹکڑوں میں بٹ جانا، یعنی یہ بدعت ہے، یہ حرام ہے، یہ غلط ہے۔ بابا اگر یہ غلط ہے تو تم نبی کو کیا کہو گے؟ نبی تو شیعہ ہے۔ اگر یہ شیعہ غلط ہے تو وہ شیعہ کیا ہے؟ یہ ایک بات۔
पूरे यहाँ पे आपको सिलसिला विलायत दिखा दिया, ये दिखा दिया कि शियत आदम से लेकर खातम तक चलती आ रही है। यानी इसका मतलब ये हुआ कि अब अगर कोई फिरका बनेगा तो वो शिया से हट के बनेगा, ना कि शिया होगा। और ये बातें हदीसों में भी बयान है। अहले सुन्नत की बहुत किताबें हैं जिनमें हदीस सकलैन बयान है। कुछ आपको दे देता हूँ। सही मुस्लिम एक मोतबर तरीन किताब अहले सुन्नत की, हदीस नंबर 2408, वहां पे हदीस सकलैन लिखी है, किताब अल्लाह हो इतरती। उसके अलावा तिरमिजी में लिखी है, उसके अलावा मुस्नद अहमद इब्न हंबल में लिखी है। ये मोतबर तरीन किताबें हैं। अन-नसाई में लिखी है, फिर हाकिम अल-निशाबुरी में लिखी है। ये सारी हदीसें और ये सारी किताबें अहले सुन्नत की हैं। तो यहां पे अब पता चला कि असल फिरका जो है वो फिरका शियत है, और जो शियत से हट जाए वो गुमराह है। अब अगर कहे कि नहीं, कुछ असल लोगों को होता है कि नहीं हमें बहस करनी, हमें लेके चलना है, तो फिर सवाल यह है कि ठीक है, अगर सुन्नी है तो कब से सुन्नी है? कुरान में तो सुन्नी का कोई जिक्र नहीं। तो कोई सुन्नी ये नहीं कह सकता कि आदम से खातम सुन्नी। दलील लेके आओ। आप हदीस लाएंगे, हम कुरान लाएंगे। आप अपने बड़े बुजुर्ग लाएंगे, हम मासूमीन लाएंगे। किसका पलड़ा ज्यादा भारी है? अब खुद अगर हिस्ट्री के हिसाब से देखा जाए तो सुन्नियत जो है वो तो काफी देर बाद शुरू हुई। वो तो अब्बासियों में के जमाने में सुन्नी सुन्नी शुरू हुआ कि हम सुन्नी सुन्नी सुनाई। तो अब्बासी से पहले जो मुसलमान थे वो क्या थे? सुन्नी तो वो है नहीं, क्योंकि वो अब्बासी के जमाने में शुरू हो रहे। तो रह क्या गया? दो बड़े फिरके हैं, या शिया या सुन्नी। अब अगर शिया है तो क्या मौला को मानते थे? क्या मौला का हक छीना? अगर हक छीना तो शिया कैसा? और अगर शिया नहीं तो इस्लाम के दायरे से बाहर नहीं। असल दायरा इस्लाम जो है वो तो शियत है। तो अगर जो अपने मौला के खिलाफ चला जाए वो शियत के दायरे से बाहर हो जाता है, तो वो इस्लाम के दायरे से कैसे बाहर ना हो? सलावत पढ़ दीजिए मोहम्मद। अब बात ये आती है कि लोग कहते हैं कि नहीं नहीं, ज़माना जाहिलियत में कुरैश जो वो बुत परस्त थे। माना कुरैश बुत परस्त है। हम कुरैश की बहस ही नहीं कर रहे। मैं आपसे पूछता हूँ, बनी हाशिम का बुत दिखाओ। कुरैश को छोड़ो, बनी हाशिम का बुत दिखाओ। पूरी तारीख उठा के देख ले, एक बार भी बनी हाशिम का बुत नहीं मिलेगा। अब अगर आप कहें कुरैश, तो भाई यहां बहुत बड़ा मसला खड़ा हो जाएगा, क्योंकि जिस तरह से मुसलमानों में अच्छे भी हैं बुरे भी हैं, उसी तरह से अहले सुन्नत में कादियानी भी हैं, और बकौल अहले सुन्नत के कादियानी काफर हैं। तो अगर ये सुन्नी है और ये काफर है, तो भाई वो सुन्नी है ना, तो सब सुन्नियों पे चलाओ। अगर आप कुरैश के बुत को सब पे डाल रहे हो कि बनी हाशिम का भी है, तो यहां पे भी इस कुफर को सब पे चलाना चाहिए। यहां क्यों नहीं, सिर्फ यहां पे, और वहां पे नहीं, सब पे? ये कैसे मुमकिन है? अब 10 लोग हैं, 10 लोगों में से 9 गलत है, 1 सही है, तो क्या वो एक जो सही है वो भी गलत हो जाएगा? अगर मेजॉरिटी सही है, सॉरी गलत है, और माइनॉरिटी सही है, तो क्या आप बोलेंगे नहीं मेजॉरिटी सही है तो फिर तो हमें उनके पीछे चलना चाहिए? उस हिसाब से तो फिर इस्लाम गलत हुआ, क्योंकि मेजॉरिटी क्रिश्चियन है।
उस हिसाब से तो नाउजुबिल्ला इस्लाम गलत है, क्योंकि मुस्लिम मुशरिक है, ज्यादातर मुशरिक है मक्के में। इस बात से साबित होता है कि नहीं, अक्सरियत होने का मतलब सही नहीं होता, और ये भी नहीं होता क्योंकि अक्सरियत एक चीज को मानते हैं, सब उस चीज को मानते हैं। ये किताबों में लिखा है तारीख की कि हजरत अब्दुल मुत्तलिब, हजरत अबू तालिब, हजरत अब्दुल्ला, ये सब आईन इब्राहिम पे चल रहे थे। आईन इब्राहिम अभी मैंने आपको बताया शिया है। अब समझ में आया कि रसूल के खानदान से दुश्मनी क्यों, क्योंकि आईन इब्राहिम शियत पे दलालत कर रहा है और दुश्मनी असल शिया से है। सलावत पढ़ दीजिए। देखिए, हमारे कई बरादरान को होता है कि हमें कुरान से साबित करें, कुरान से साबित करें। हम तो कहते हैं हम तो आपको कुरान से ही सारी चीज़ें साबित कर रहे हैं, और आपको क्या चाहिए। लेकिन वही बात है कि जैसे खुदा ने इब्लीस को कहा था आदम को सजदा करो, उसने कहा नहीं, मैं बेहतर जानता हूं। खुदा ने कहा तू आलिम में से है। उसी तरह से यहां भी है, कुरान से साबित करते हैं, ये कहते हैं नहीं, बुजुर्ग बेहतर जानते हैं। तो अब ये सारा जो सिलसिला हो गया साबित, अब आते हैं इमाम अली पर। अब अली पे आते हैं। खुद अहले सुन्नत इस बात के कायल हैं कि रसूलुल्लाह मिराज पे गए। मिराज का वाक़या भी बयान होता है। तो कभी अहले सुन्नत से ये सवाल करना चाहिए कि जब रसूलुल्लाह मिराज पे गए तो उनकी नबियों के साथ गुफ्तगू क्या हुई। आप मिराज में ये तो वो तो फलां शख्स को देखा, फलां शख्स को देखा, जन्नत देखी, जहन्नम देखी, वो फरिश्ता देखा, वो फरिश्ता देखा। क्या नबी आसमान पे फरिश्तों से मिलने गए थे या खुदा से मिलने गए? बात मुकम्मल करनी चाहिए ना। क्यों नबी को सिर्फ फरिश्तों के दरमियान घुमा के वापस नीचे ले आते? क्यों नहीं लेके जाते अर्श मुअल्ला तक? अर्श मुअल्ला में क्या बात हुई? अच्छा, जो अहले सुन्नत के हमारे बरादरान हैं, उनको बड़ा शौक है कि वो कहते हैं कि अल्लाह से कोई इतनी ख़ास बात नहीं हुई है, बस छोटी मोटी सी बातें हुई। भाई ये बातें आपको कौन बताएगा? नबी आके सबसे पहले किससे बात करेंगे? किसी बाहर वाले से या अपने घर वालों से? तो घर वालों में सबसे करीब कौन है? फातिमा है। तो अकल ये कहती है कि अगर मेराज का पूछना है तो फातिमा से पूछो। अब मेराज पे जो हमारे आइमा फरमाते हैं, कहते हैं मेराज पे नबियों ने एक ऐलान किया। जब खुदा की तरफ रसूलुल्लाह बढ़ रहे थे तो खुदा ने नबियों के दरमियान रसूलुल्लाह को ठहरा दिया और कहा इनसे पूछो कि किस वजह से इनको नबूवत अता हुई। और सब एक जबान हो के 3 जुमले बोलते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अलीयुल वलीयुल्लाह। तो ये जो हमारा कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अलीयुल वलीयुल्लाह, ये तो आदम से लेकर खातम तक चलता आ रहा है। हमने इजाफा थोड़ी किया, आपने घटाया है। उसके अलावा खुद रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि मैंने खुदा के तख्त पे ये लिखा देखा जो मैंने अभी कहा है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अलीयुल वलीयुल्लाह। अगर किसी को रेफरेंस चाहिए, शेख सदूक की किताब है, उसमें आपको मिल जाएगी, वॉल्यूम नंबर 1।
اور بہار الانوار میں بھی ہے 18ویں جلد. تو یعنی رسول کا ایک ہی فرقہ تھا اور اس فرقے کا نام شیعہ ہے. اور آپ کے جو بڑے بزرگ تھے وہ تو رسول اللہ کو کہہ رہے تھے کہ حسبنا کتاب اللہ. وہ تو صرف کتاب اللہ پہ آ رہے تھے, آپ سنت پہ بھاگتے ہو. آپ خود کو سنی کہتے ہو, وہ کہتے ہیں قرآن, آپ کہہ رہے ہو سنت. تو کچھ ایک فیصلہ ہونا چاہیے کہ سنت پہ جانا ہے قرآن پہ جانا ہے, یا پھر یہ پوچھو نبی نے کیا کہا. یہاں سے ماشاءاللہ بچے مجھے ایسے پریشان دیکھ رہے ہیں, مجھے لگ رہا ہے میں صحیح سمجھا نہیں پا رہا ہوں. صلوات پڑھ دیجیے جناب. آپ لوگوں کو بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ٹھیک ہے, ماشاءاللہ ماشاءاللہ سے ذہین بچے ہیں ادھر. تو یہ بات تو ہو گیا کہ فرقہ جو ہے وہ فرقہ شیعہ ہے. اچھا, تو فرقہ شیعہ جو ہے وہ کیسا ہونا چاہیے؟ رسول اللہ نے جو فرقہ بیان کیا اس کا انجام کیا ہے, اس کو کیسا ہونا چاہیے, یہ ساری باتیں انشاءاللہ اب آگے تھوڑا سا کنٹینیو کروں گا. مختصر سا اور بیان ہے, پھر میں مسائل کی طرف جاؤں گا. رسول اللہ فرماتے ہیں کہ علی کو دیکھ کر کہ علی تم اور تمہارے شیعہ خاموش ہو. پھر آگے فرماتے ہیں مجھے قسم ہے اس کی جس کے ہاتھوں میں میری زندگی ہے, علی تم اور تمہارے شیعہ قیامت کے دن سرخرو ہوں گے. یعنی پہلے رسول اللہ صرف اپنی بات کرنا چاہ رہے تھے, بات کے وزن کو بڑھانے کے لیے سمجھایا کہ نہیں, ایسا نہیں کہ میں کہہ رہا ہوں, بلکہ مجھے اس کی قسم ہے کہ یہ ہے. بالکل بالکل. اور اس کو اہل سنت کے السیوطی, ان کے بہت بڑے ایک عالم دین ہیں, انہوں نے اپنی تفسیر میں بیان کیا. دیکھیں میں آپ کو یہ باتیں اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ آپ کل کو یہ باتیں جب اپنا دفاع کرنا ہو, اگر آپ کو کبھی اس بات پہ ہو کہ مثلا کیا ہم واقعاً صحیح ہیں, ایک بار دیکھ لیں, تو میں آپ کو یہی دکھانا چاہ رہا ہوں کہ دوسرے فرقوں میں بھی ہم ہی ہیں, دوسرے فرقوں میں بھی شیعہ ہیں, دوسرے فرقوں میں بھی اہل بیت ہے, جو ان کے فضائل وہ دوسروں کے نہیں. اور اس بات کے خود اصحاب قائل تھے کہ صحابی اور اہل بیت اور. صلوات پڑھ دیجیے محمد. لیکن عجیب صحابی کی اولاد ہے جو بقول ان کے صحابی بڑا احترام کرتے تھے اہل بیت کا, انہی کی اولاد کربلا میں, انہی کی اولاد نواسہ رسول کے خلاف. لیکن جس طرح سے لوگ خلاف تھے اس طرح سے لوگ ساتھ بھی تھے. اور یہ بات میں اپنی ماں بہنوں کو ہدیہ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کبھی خود کو کم نہ سمجھے گا. کربلا اگر ہم تک پہنچی ہے تو وہ ایک عورت کے ذریعے سے پہنچی ہے, ایک بیوی کے ذریعے سے پہنچی ہے. اسی طرح سے کربلا کے جو اکثر شہداء ہیں وہ ان کی ماؤں کی وجہ سے شہداء ہیں. اور ان شہداء میں سے جو ایک ماں ہے جس کی, اس ماں کا نام ہے رباب. رباب جو ہے امام حسین کی پہلی بیوی ہے, اور تاریخ کی کتابوں میں ہے کہ 15-20 سال تک بچہ نہیں تھا ان کا.
اب ایک عورت ہے, عورتوں کو بہت چاہ ہوتی ہے کہ میں جب شادی کروں تو سال 2 سال تو میرا بچہ ہو جائے. 20 سال صبر کیا, 20 سال کے بعد ایک سکینہ ملی, اور پھر 3.5 سال بعد ایک علی اصغر. اور اس ماں کو پتہ چلے کہ میرے بچوں کو شہید کر دیا جائے گا, جس کو 20 سال کے بعد بچے عطا ہوئے. آپ چلے ذرا مدینہ, جہاں پہ یہی علی اصغر ہے جو کہ گود صغرا میں ہے. جب یہ قافلہ روانہ ہو رہا تھا تو علی اصغر صغرا کی گود میں تھے اور کسی کے ساتھ جانے کو راضی نہ تھے. علی اکبر آئے, اصغر نے کہا نہیں. عباس آئے, کہا نہیں. زینب آئی, کہا نہیں. خود رباب آئی, کہا نہیں. رباب حسین کے پاس جاتی ہے, کہتی ہے آقا اصغر نہیں آ رہا. حسین مسکراتے ہیں, اصغر کے پاس جاتے ہیں. صغرا کو کہتے ہیں صغرا اصغر کو مجھے دو گی؟ وہ کہتی ہے نہیں بابا, سب جا رہے ہیں, اس کو میرے پاس چھوڑ جائیں. حسین جھکتے, اصغر کے کان میں نہ جانے کیا کہتے ہیں. اصغر پلٹ کے حسین کی باہوں میں گر جاتے ہیں. میں کہتا ہوں گا حسین نے اصغر کو کہا ہوگا اصغر عاشورہ کے دن مجھے تنہا چھوڑو گے؟ اصغر عاشورہ کے دن اپنے بابا کا ساتھ نہیں دے ہوئے. مدینہ سے مکہ اور مکہ سے کربلا, اس قافلے میں سکینہ اور اصغر کے ہنسنے کی آواز تھی. جب کربلا پہنچے اور مصیبتیں شروع ہوئی, پہلے آواز سکینہ کی کم ہوئی, پھر اصغر کی کم ہوئی. اور جب عصر عاشور کا وقت آیا, حسین نے دائیں طرف دیکھا, پھر بائیں طرف دیکھا اور صدا دی حل من ناصر ینصرنا, کوئی ہے جو میری مدد کو آئے. یہ آواز سن کے خیموں میں سے چیخ و پکار بلند ہوئی. حسین پلٹ کے خیموں کی طرف آئے, پوچھا بیبیوں کیا بات ہے, کیوں چلاتی ہو؟ آواز آئی حسین اصغر جھولے سے گر گئے. رباب کہتی ہے حسین اصغر نے جھولے سے خود کو گرا دیا. جب حسین بڑے دیکھا حسین اصغر کو باہوں میں لیا, بی بی رباب نے کہا آقا میں پیاسی ہوں, میں اپنے بچے کو دودھ نہیں پلا سکتی, میرا بچہ بھی کئی دن کا پیاسا ہے. میرے استاد ایک بات کہا کرتے تھے, کہتے تھے جو بات ہوتی ہے نا 3 دن کی پیاس, 3 دن کی پیاس حسین کی نہیں تھی, 3 دن کی پیاس علی اصغر کی تھی. حسین تو بہت پہلے کے پیاسے تھے. جب اپنے بیٹے کی پیاس دیکھی, رباب کو کہا میں اس کو پانی پلا کے لاتا ہوں. حسین پلٹے, نکلے فوج کی طرف. صحرائے کربلا ہے, یہ وہ تپتی آگ ہے جس میں بڑوں کا کھڑا ہونا مشکل ہے. حسین نے اپنے عبایا کا دامن علی اصغر پہ کیا کہ میرا ننھا سا بچہ ہے, گرمی نہ لگے اسے. جب حسین فوج کی طرف بڑھتے ہیں, فوج کو لگتا ہے قرآن لائے ہیں. ارے یہ کیا جانے کتنا ننھا سا قرآن ہے. فوج کے پاس جب پہنچے تو کہا اے فوج, عرض کیا تمہارے درمیان بھی باپ ہوگا کوئی جو میرے بچے کو پانی پلا دے؟
फौज अशकिया ने कहा हुसैन बहाना बनाते हो, पानी खुद पीना है, बच्चे का नाम लेते हो। हुसैन ने तपती गर्मी में अपने बेटे को सहरा पे लिटा दिया। कहा बेटा मुझे तो झूठा कह रहे हैं, तुम ही बोल दो कि तुम्हें प्यास लगी है। सदा बुलंद हुई। हुसैन पीछे हटे। अली असगर ने अपनी जबान अपने लबों पे फेरनी शुरू की। फौज रोना शुरू हुई। यही वक्त है कि उमर साद और शिमर देखते हैं। शिमर हुरमला को कहता है कि इससे पहले कि हमारी फौज हमारे खिलाफ हो जाए, इस बच्चे को खामोश कर दो। इससे पहले कि तीर उठता, हुसैन देख चुके थे कि ये पानी नहीं पिलाएंगे। हुसैन ने अली असगर को अपनी गोद में लिया। हुसैन ने कहा बेटा लगता नहीं तुम्हें यहाँ पानी मिलने वाला है। फिर फौज अशकिया की तरफ चेहरा किए, कहा कि कुछ कतरे, पानी पूरा नहीं, सिर्फ कुछ कतरे मेरे बेटे को दे दो। उधर से हुरमला जब अपना तीर अपनी म्यान में डालता है तो उससे तीर गिर जाता है, फिर उठाता है, फिर गिर जाता है। शिमरो से कहता है ऐ बदबख्त, तुझसे तीर नहीं चलाया जा रहा, क्या मसला है तुझे? हुरमला कहता है वो बात नहीं, तीर तो मैं चला लूं, लेकिन जब भी मैं तीर चलाने की कोशिश करता हूं, एक स्यापोश बीबी खड़ी होती है, आवाज देती है हुरमला तेरा तीर, मेरा असगर। हुरमला ने एक तीर मुंह वाला तीर लिया, कहा कि अब निशाना लगेगा। जब हुरमला ने तीर चलाया, हुसैन के बाजू में लग के अली असगर के गले के पार हो गया। हुसैन अली असगर को देखते हैं, अली असगर उनकी बाहों में मछली की तरह तड़पते हैं, फिर अपनी बाबा की तरफ निगाह करते हैं और मुस्कुराते हैं। मैं कहता हूँ मुस्कुराहट पे पूछा होगा, बाबा मेरी कुर्बानी भी अली अकबर जैसी थी ना, मैंने भी अली अकबर जैसे तुम्हारे साथ वफा की ना। हुसैन अपने लाल का खून अपने हाथों में जमा करते हैं, आसमान की तरफ फेंकना चाहते हैं। आसमान कहता है हुसैन अगर ये खून आ गया मैं ताक़यामत नहीं बरसूंगा। जब जमीन की तरफ फेंकने लगते हैं, जमीन कहते हैं हुसैन मैं ताक़यामत कुछ उगने नहीं दूंगा। हुसैन अपनी दाढ़ी से खून असगर को भर लेते हैं। अब 20 साल से एक माँ ने जिस बेटे का इंतजार किया हो, उस माँ को हुसैन कैसे दिखाए कि तेरे बेटे को कैसे प्यास बुझाई मैंने। हुसैन खेमे की तरफ चलते हैं, फिर पलटते हैं, फिर चलते हैं, फिर पलटते हैं। ऐसे हुसैन 3 बार आगे गए, फिर वापस मैदान की तरफ आए। यही सोचते जा रहे थे कि मैं रुबाब को क्या कहूंगा कि असगर मेरे ही हाथों में शहीद हो गया। जब खैमे में पहुंचते हैं, हुसैन आवाज देते हैं रुबाब मैं तेरे बेटे को पानी पिला लाया। सबसे पहली जो शख्स आती है वो सकीना है। सकीना आके जल्दी से बाप की अबाया हटाती है और चीखती है बाबा बच्चों को भी ऐसे नहीं किया जाता है अरब में।
जब उसकी माँ ने देखा होगा, मैं सोचता हूँ दिल के टुकड़े टुकड़े हो गए होंगे कि 20 साल जिस बच्चे का इंतजार किया, इस तरह से मुसलमानों ने उसको मुझसे छीना। हुसैन असगर का लाशा लेते हैं और खैमों के पीछे चले जाते हैं। उस लाशे को रेते करबला पे रखते हैं, अपनी जुल्फ़कार निकालते हैं और कब्र खोदना शुरू करते हैं। मैं कहता हूँ जुल्फ़कार कहती होगी, आका मैं तो आई थी कि काफिरों की गर्दनें उड़ाऊं, मुझे क्या पता था मैंने एक नन्ही सी जान का कब्र भी खोदनी है। जब कब्र खुल चुकी, हुसैन ने अपने लाल को कब्र में डाला, अपने लाल को देखते गए और ये सोचते गए कि ये मेरी नन्ही सी जान है और करबला की तपती रेत है। हुसैन ने आहिस्ता आहिस्ता रेत उठाई, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ऐसे करते करते हुसैन ने अपने असगर का सारा जिस्म खाक सुपुर्द किया, लेकिन चेहरा अभी नहीं हुआ। हुसैन चेहरे को देखते हैं तो खाक को देखते हैं, फिर चेहरे को देखते हैं, फिर सोचते हैं कैसे डालूं। हुसैन पलटते हैं, दूसरी तरफ शक्ल करते हैं, अपना चेहरा दूसरी तरफ करके खाक उठाते हैं और अपने कंधे के ऊपर से फेंक के कहते हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अज़ादारों, हुसैन ने अली असगर को दफना दिया, खाक सपुर्द कर दिया। ये वाहिद शहीद है जो खाक सपुर्द हुआ है। लेकिन माँ की मजलूमियत अभी ख़त्म नहीं हुई। जब हुसैन शहीद हो गए और मलऊनों ने खैमों पे हमला कर दिया, तो उसके बाद सरों को उतारा और गिनना शुरू किया। उम्र साहब कहते हैं, रुक जाओ, एक सर नहीं है, कहाँ है वो सर? तो मलून पूछते, किसका सर कह रहे हो? कहता है, एक अली असगर का सर नहीं, ढूंढो उस सर को। ये मलून बढ़ते हैं, बीबियों के सामने, माँ के सामने नेज़े जमीन पे गाड़ना शुरू करते हैं। जब नेज़े जमीन में जाते हैं, सारी बीबियां अपने सीने पकड़ लेती है, अपने दिल थाम लेती है, और जब नेज़े खाली बाहर आती है तो सुकून का सांस लेती है। उसी तरह से जो दोबारा नीचे गए, दोबारा जब खाक के करबला में इनको गाड़ा, तो फिर से अपने दिल को थाम लिया। ऐसे करते गए कि एक दफा सदा बुलंद हुई कि असगर, तेरी माँ तुझ पे कुर्बान, तुझे कब्र में भी नहीं रहने दिया। मेरे उस्ताद कहते थे, ये एक जुमला है जो मुझे रुलाता है, मैं क्या करूं? मेरे उस्ताद कहते थे कि असगर नन्ही सी जान थी। कहते थे, कभी परिंदे देखे? परिंदों का सर काटा नहीं जाता, उसे उखाड़ा जाता है। मेरे उस्ताद कहते हैं, असगर का सर काटा नहीं गया, उसको मलून ने उखाड़ दिया और नेज़े पे बुलंद किया। जो माँ अपने बच्चे का ये हाल होती देखे, वो माँ तो जिंदा मर जाए। करबला से जब वापस आए तो बीबी ने ना कभी ठंडा पानी पिया,
तो ना कभी साए में बैठी, हमेशा ये रोती थी मेरा असगर तपती रेत में दफन है, कोई साया नहीं है उस पर, मेरे असगर को प्यासा शहीद किया गया। जब मुख्तार ने हुरमला का सर भेजा ना, तो इमाम सज्जाद फरमाते हैं कि मैंने अपनी माँ को कहा कि माँ अब तो दुश्मन ने से बदला ले लिया, अब तो साए में आ जाओ। तो बीबी पलट के हुसैन सज्जाद को कहती है, सज्जाद तू इंसाफ कर, मेरा असगर करबला में दबती धूप है, तू मुझे साए में आने को कहता है। इमाम ने कहा, माँ हुक्म इमाम है, साए में आओ। बीवी कहती है, सज्जाद तूने इंसाफ नहीं किया, एक माँ कैसे आ जाए, लेकिन तू इमाम है, तेरा हुक्म मानना वाजिब है। बीबी बड़ी साए की तरफ, पहला कदम पड़ना था बीबी की नूर परवाज। इमाम सज्जाद कहते हैं, जब मैं अपनी माँ को गुस्ल कफन के लिए लेके गया, मैंने देखा मेरी माँ की जो चादर है उसमें एक जगह नॉट बांधी हुई है, गिरा बांधी हुई है। मैंने कहा मेरी माँ का ये क्या है। जब मैंने गिरा खोली, इमाम कहते मैं बेहोश हो गया। ये वो खाक है जो अली असगर के झूले की है। अला लानतुल्लाहि अलल कौमिल ज़ालिमीन। तुझको मेरा सलाम, असगर हाय असगर, असगर हाय असगर। 6 महीने वाले तुझको मेरा सलाम, असगर हाय असगर, असगर हाय असगर, असगर हाय असगर, असगर हाय असगर। 6 महीने वाले तुझको मेरा सलाम, असगर हाय असगर, असगर हाय असगर, असगर हाय असगर, असगर हाय असगर। है शाहिदी के दिल पर, है शाहिदी के दिल पर, है रूह कल्ब मादर, है शाहिदी के दिल पर, है तशना काम मुज़तर, है बेज़ुबान असगर। 6 महीने वाले तुझको मेरा सलाम, असगर हाय असगर, असगर हाय असगर, असगर हाय असगर। हसना नबी पे तेरी, हसना नबी पे तेरी, गिरिया है ये खुदाई, हसना नबी पे तेरी, मज़लूमियत ने तेरी इंसानियत सिखाई। 6 महीने वाले तुझको मेरा सलाम, असगर हाय असगर, असगर हाय असगर,
सूखे लबों पे तूने, सूखे लबों पे तूने जिस दम दबा फिराई, सूखे लबों पे तूने सर को झुका के रोया दुश्मन का सिपाही। वाले तुझको मेरा सलाम, असगर आए असगर, असगर आए असगर, शिकवा न करना असगर, शिकवा न करना असगर, पानी नहीं मयसर, शिकवा न करना असगर, आंसू बहा के मैंने तुरबत को कर दिया तर। 6 महीने वाले तुझको मेरा सलाम, असगर आए असगर, असगर आए असगर, तारीख करबला को, तारीख करबला को पढ़ कर अनीस देखो, तारीख करबला को कातिल भी सर झुकाए कहते मिलेंगे तुमको। 6 महीने वाले तुझको मेरा सलाम, असगर आए असगर, असगर आए असगर, हुसैन या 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 हुसैन, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं। मैं ख्वाब में असगर तुझे, मैं ख्वाब में असगर तुझे लोरी भी सुनाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं। लौटाओ सफर से के बड़ी देर हुई है, लौटाओ सफर से के बड़ी देर हुई है, बेताब हूँ कब से तुझे, बेताब हूँ कब से तुझे सीने से लगाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, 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 तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं। कोई मुझे बतलाता नहीं तेरी निशानी, कोई मुझे बतलाता नहीं तेरी निशानी, बरसात देती है
तुझे झूला झूलाऊं मैं तुझे झूला झूलाऊं तुझे झूला झूलाऊं मैं तुझे झूला झूलाऊं तुझे झूला झूलाऊं मैं तुझे झूला झूलाऊं बाबा से तेरे तेरा जनाजा उठेगा बाबा से तेरे तेरा जनाजा उठेगा दरिया से बुलाऊं तुझे झूला झूलाऊं मैं तुझे झूला झूलाऊं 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 बाबा से तेरे तेरा जनाजा ना उठेगा बाबा से तेरे तेरा जनाजा ना उठेगा रुक जा जरा पास को रुक जा जरा पास को दरिया से बुलाऊं तुझे झूला झूलाऊं मैं तुझे झूला झूलाऊं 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 एक मुबारा कुर्ता ये मट्टी में भरे बात एक मुबारा कुर्ता ये मट्टी में भरे बात सीने में छुपाऊंगे सीने में छुपाऊंगे मैं आका से तुझे झूला झूलाऊं मैं तुझे झूला झूलाऊं मुझे बदलाता नहीं तेरी निशानी कोई मुझे बदलाता नहीं तेरी निशानी बरसात में तीरों की बरसात में तीरों की कहाँ ढूंढने जाऊं तुझे झूला झूलाऊं मैं तुझे झूला झूलाऊं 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 इस तरह कोई रूठ के माँ से
झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला। बिलाल असगर आजा, बिलाल असगर आजा, बिलाल असगर आजा, बिलाल असगर। झूला तेरा झुलावा यूनुस गया है बातो, आजा मैं मारी जावा, आजा बिलाल असगर आजा, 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 बिलाल असगर। झूला तेरा झुलावा यूनुस गया है बातो, आजा मैं मारी जावा, आजा बिलाल असगर आजा, बिलाल असगर आजा, बिलाल असगर आजा, बिलाल असगर आजा, बिलाल असगर।
حسین یا حسین شبیر کی وہ لاڈلی شبیر کی وہ لاڈلی سینے پہ جوش آ کے پلی سینے پہ جوش آ کے پلی جس کی آواز میں چلی جس کی آواز میں چلی منہ پر تماشا بے نشان مولا کی ماں یا حسن یا حسین مولا کی ماں یا حسن یا حسین مولا کی ماں یا حسن یا حسین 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 وہ عابد بیمار تھا وہ عابد بیمار تھا چلنے سے جو لاچار تھا چلنے سے جو لاچار تھا اور شام کا بازار تھا اور شام کا بازار تھا اور مصطفیٰ کی بیٹیاں مولا کی ماں یا حسن یا حسین مولا یا حسین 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 ماشاءاللہ مسیح جیو مولا آپ کی زندگی دراز کرے مولا سب کو سلامت رکھے السلام علیکم یا ابا عبداللہ السلام علیکم یا ابن رسول اللہ السلام علیکم یا ابن امیر المؤمنین وابن سید الوصیین السلام علیکم یا ابن فاطمة الزہرا سیدۃ نساء العالمین السلام عليك يا أخي العباس السلام عليك يا أخي زينب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مريض الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا شمس الشموس السلام عليك يا عنيس النفوس السلام عليك يا مدفون بأرض الدوس السلام عليك يا علي بن موسى الرضا ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا صاحب العصر والزمان الأمان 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 السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا إمام الإنس والجان أجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته